अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हफ्ते में कौन से 2 दिन हैं जब जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं? जवाब: हफ्ते में 2 दिन पीर और जुमेरात को जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सवाल: बरसग़ीर पाक हिंद में इस्लाम मोहम्मद बिन कासिम के हमले से कबल किसके जरिए से पहुंच चुका था? जवाब: बरसग़ीर पाक हिंद में इस्लाम मोहम्मद बिन कासिम के हमले से कबल ताजिरों के जरिए से पहुंच चुका था। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस बेटे का लक़ब तैयब और ताहिर था? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब तैयब और ताहिर था। सवाल: कुरान मजीद में हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का नाम कितनी मर्तबा आया है? जवाब: कुरान मजीद में हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का नाम 3 मर्तबा आया है। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह जो मेंढा जन्नत से आया था, इस पर किस रंग की ऊन थी? जवाब: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह जो मेंढा जन्नत से आया था, इस पर सुर्ख रंग की ऊन थी। सवाल: ईद उल अज़हा किस महीने की कौन सी तारीख को मनाई जाती है? जवाब: ईद उल अज़हा ज़िल हज के महीने की 10 तारीख को मनाई जाती है। सवाल: बकरा अरबी में किस जानवर को कहते हैं? जवाब: बकरा अरबी में गाय को कहते हैं। सवाल: सूरतुल बकरा का नाम बकरा क्यों रखा गया? जवाब: क्योंकि इस सूरत में एक गाय का जिक्र है और अरबी में बकरा गाय को कहते हैं। सवाल: किस नबी को सबसे पहले कुर्बानी का हुक्म मिला था? जवाब: हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले कुर्बानी का हुक्म मिला था। सवाल: क्या ईद उल अज़हा की नमाज पढ़े बिना कुर्बानी कर सकते हैं? जवाब: ईद उल अज़हा की नमाज पढ़े बिना कुर्बानी नहीं कर सकते हैं। सवाल: ईद उल अज़हा किस ज़बान का लफ्ज़ है और इसके माने क्या हैं? जवाब: ईद उल अज़हा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसके माने कुर्बानी के हैं। सवाल: क्या कुर्बानी की खाल बेचना जायज़ है? जवाब: कुर्बानी की खाल बेचना जायज़ नहीं है। सवाल: कौन सा गोश्त खाना इबादत है? जवाब: कुर्बानी का गोश्त खाना इबादत है। सवाल: क्या आप बता सकते हैं कि किबला तब्दील करने का हुक्म कब दिया गया? जवाब: 15 शबानुल मुअज़्ज़म 2 हिजरी, जबकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज ज़ोहर पढ़ा रहे थे। 2 रकात के बाद सूरतुल बकरा में हुक्म दिया गया। सवाल: किस नबी का चचा जहन्नम में जाएगा? जवाब: हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा जहन्नम में जाएगा। सवाल: क्या ये दुरुस्त है इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे? जवाब: जी हाँ, ये दुरुस्त है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। सवाल: कुरान पाक की किस सूरत में 2 मरतबा बिस्मिल्लाह आई है?
جواب، قرآن پاک کی سورۃ النمل میں 2 مرتبہ بسم اللہ آئی ہے۔ سوال، رات کو آسمان پر جو سفیدی راستے کی شکل میں سیدھی نظر آتی ہے یہ کیا ہے؟ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ پل صراط ہے۔ جواب، اس کو پل صراط کہنا غلط ہے بلکہ اس جگہ سے قیامت کے دن آسمان پھٹے گا۔ سوال، قارون کے خزانے کی کنجیاں کتنے خچروں پر لادی جاتی تھیں؟ جواب، قارون کو اللہ نے اتنا خزانہ دیا تھا کہ خزانوں کی کنجیاں 70 خچروں پر لادی جاتی تھیں۔ سوال، حضرت عزیر علیہ السلام کی جائے پیدائش کس جگہ کی ہے؟ جواب، حضرت عزیر علیہ السلام کی جائے پیدائش بیت المقدس فلسطین کی ہے۔ سوال، مسیلہ کذاب کے خلاف جنگ میں کتنے مسلمان شہید ہوئے؟ جواب، مسیلہ کذاب کے خلاف جنگ میں 1200 مسلمان شہید ہوئے۔ سوال، کس کافر بادشاہ نے سب سے پہلے پتلی روٹی بنوائی تھی؟ جواب، کافر بادشاہ نمرود نے سب سے پہلے پتلی روٹی بنوائی تھی۔ سوال، مسجد اقصی کو اقصی کیوں کہتے ہیں؟ جواب، مسجد اقصی کو اقصی اس لیے کہتے ہیں کیونکہ مسجد اقصی مکہ حجاز سے بہت فاصلے پر ہے۔ سوال، ہر نبی کو نبوت پختہ عمر میں ملی، وہ کون سے نبی ہیں جن کو نبوت بچپن میں ملی تھی؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو نبوت بچپن میں ملی تھی۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی والدہ کی قبر پر جانے کی اجازت دے دی تھی، یہ فرمان الہی کس موقع پر نازل ہوا تھا؟ جواب، اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی والدہ کی قبر پر جانے کی اجازت دے دی تھی، یہ فرمان الہی صلح حدیبیہ کے موقع پر نازل ہوا تھا۔ سوال، من سلوہ کس دن نازل ہوتا تھا؟ جواب، من سلوہ ہفتے کے دن نازل ہوتا تھا۔ سوال، جمائی لیتے ہوئے آنکھوں میں آنسو آنا کس چیز کی نشانی ہے؟ جواب، جمائی لیتے ہوئے آنکھوں میں آنسو آنا نظر بد کی نشانی ہے۔ سوال، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں فتنہ پھیلانے کا کام ایک یہودی نے کیا تھا، اس کا نام کیا تھا؟ جواب، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں فتنہ پھیلانے کا کام ایک یہودی نے کیا تھا، اس یہودی کا نام عبداللہ بن سبا تھا۔ سوال، غزوہ خندق کے موقع پر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کو اہل بیت کا لقب عطا فرمایا؟ جواب، خندق کھودنے کے دوران مہاجرین اور انصار آپس میں لڑنے لگے، مہاجرین کہتے تھے سلمان ہمارے ساتھ ہے اور انصار کہتے تھے سلمان ہمارے ساتھ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سلمان رضی اللہ عنہ ہم میں سے یعنی اہل بیت میں سے ہیں، اسے طبرانی نے روایت کیا ہے۔ سوال، خندق کا نقشہ کس نے تیار کیا تھا؟ جواب، حضرت کثیر بن عبداللہ مزنی اپنے باپ سے اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خندق کا نقشہ تیار فرمایا اور 10 افراد کو 40 ہاتھ خندق کھودنے کی ذمہ داری دی۔ سوال، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے بڑا معجزہ کون سا دیا گیا؟ جواب، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے بڑا معجزہ قرآن کریم دیا گیا۔
امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔ Yeah.